السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید. دوستو آپ لوگ کو ایک اور بریکنگ نیوز بلکہ ایک اچھا خبر دیتا چلوں کہ خادم حرمین شریفین نے ایک دفعہ پھر شاہی فرمان جاری کیا ہے غیر ملکیوں کے اقاموں کے متعلق, خروج عہدوں کے متعلق, فیملی وزٹ ویزوں کے متعلق, اسپیشلی وہ ممالک جس پر سفری پابندی ہے, جو سعودی عرب نہیں آ سکتے اس کے لیے ایک دفعہ پھر تمام اقسام کے ویزے تمدید کر دیے گئے ہیں. یہ دوستو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو, جو لوگ 2 جون کے شاہی فرمان پر تنقید کر رہے تھے کہ 2 جون میں تو 4-5 دن باقی ہے, اس ٹائم میں نے آپ لوگ بتایا تھا کہ اس میں مزید ٹائم ملے گا, یہ اس کا جوازات کا اپنا ترتیب ہوگا, وزارت العمل کا اپنا ترتیب ہوگا. اسی طرح دوستو جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ نمبر 1 تمدید صلاحیت الاقامات و تاشرت الخروج للمقیمین موجودین خارج مملکہ, وہ غیر ملکی جس کے ساتھ اقامات ہے یا خروج عہدے ہے, اس کے اقامے اور خروج عہدے 2021-31 یعنی 31 جولائی تک تجدید کر دیے گئے ہیں. اقامے اور تاشیرت خروج عہدہ یعنی چھٹی اور اقامے دونوں 31 جولائی 2021 14-42-12-21 تک تجدید کر دیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 200 تمدید صلاحیت تاشیرت زیارت زائرین موجودین خارج مملکہ, جن لوگوں کے فیملی وزٹ ویزے ہیں اس کو بھی 7-31 تک یعنی 31 جولائی تک تجدید کر دیا گیا ہے. تیسرے نمبر پر دوستو یختصر تمدید علی دول عشرین اللہ تم تخلیق خود منہا نتیجہ تفتیش فیروس کرونا من پیہا و معلنا, جس کا اعلان کیا گیا تھا 2021-22 یعنی دوستو جو آخری دفعہ سفری پابندی لگی ہے 20 ملکوں پر, یہ اسپیشل ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگ اس 20 ملکوں کے رہنے والے ہیں. تمدید خاص بالمقیمین و حامل تاشیر زیارہ موجودین بالدول اللہ تم تخلیق خود منہا, یہ اسپیشل ان ملکوں کے لیے ہے جس پر سفری پابندی ہے, اس کے اقامہ ہولڈر, اس کے فیملی وزٹ ویزا ہولڈر اور اس کا خروج عہدہ ہولڈر کے لیے تمدید کر دیا گیا ہے. اس میں جوازات جانے کا ضرورت نہیں ہے, یہ آٹومیٹک آٹو طریقے سے تجدید کر دیے گئے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو میسج آ جائے, خادم حرمین شریفین نے شاہی فرمان جاری کیا, اگر آپ کو میسج آیا یا نہیں آیا اس ٹائم تک آپ سعودی عرب آ سکتے ہو, آپ کا اقامہ بھی رینیو ہو گیا اور آپ کا خروج عہدہ بھی رینیو ہو گیا اور آپ کا فیملی وزٹ ویزا بھی رینیو ہو گیا, اور خدا نخواست 31 جولائی تک بھی اوپن نہیں ہوئے تو اس میں مزید ٹائم ملے گا. جب تک فلائٹ بند رہے گے ٹائم ملتا رہے گا, آپ لوگوں نے اس کا ٹینشن نہیں لینا ہے. آخر میں ایک دفعہ پھر دوستوں کی 31 جولائی تک تمام اقسام کے ویزے اور خروج عہدے اقامے غیر ملکیوں کے تجدید کر دیے گئے ہیں جن ملکوں پر سفری پابندی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.